बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दारुल अरकम स्कूल जौहर बॉयज़ कैंपस कराची फासलाती तदरीसी प्रोग्राम तालीमी साल 2020 ता 2021 मज़मून उर्दू जमात हफ्तम नज़म प्रानी मोटर किताब सफ़ा नंबर 90 हिस्सा दोम तशरी मौलमा सैयदा मुबीन असद। आइए अज़ीज़ तलबा, हम नज़म प्रानी मोटर के शायर का तारुफ़ हासिल करते हैं। नज़म प्रानी मोटर के शायर सैयद ज़मीर जाफ़री हैं। सैयद ज़मीर जाफ़री एक मशहूर पाकिस्तानी शायर थे जो 1916 में जेहलम में पैदा हुए। आपकी वजह शोहरत आपकी मज़ाहिया नज़में और बाद में अखबारों और हफ्त रोज़ा में छपने वाले मज़ाहिया कॉलम्स भी थे। पंजाब यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन के बाद ज़मीर साहब ने पाकिस्तान आर्मी के पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट में शमूलियत इख्तियार की और मेजर के ओहदे से मुस्ताफ़ी हुए। सैयद ज़मीर जाफ़री उर्दू अदब, नसर और नज़म दोनों में एक मोतबर नाम रखते हैं। वो बैक वक्त एक रिटायर्ड आर्मी अफसर, एक शायर, एक कालम निगार और एक अदीब थे। इन जैसा शख्स आजकल के दौर में बहुत ही नायाब हैं। 16 मई 1999 को वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। आइए अज़ीज़ तलबा, नज़म प्रानी मोटर के बकिया अशार और बंद की तशरीह की जानिब हम बढ़ते हैं। इससे पहले के लेक्चर में आपको बंद नंबर 1 की तशरीह समझाई जा चुकी है, जो कि दारुल अरकम स्कूल के यूट्यूब के चैनल पर इसकी पार्ट नंबर 1 जो है सब नज़म प्रानी मोटर का मौजूद है। आइए आज के सबक को हम आगे बढ़ाते हैं। बंद नंबर 2 नज़म प्रानी मोटर। बंद नंबर 2 की बुलंद ख़्वानी, मुश्किल अल्फाज के मानी और तशरीह। ये चलती है तो दो तरफ़ा नदामत साथ चलती है, भरे बाज़ार की पूरी मलामत साथ चलती है, बहन की इल्तिजा माँ की मोहब्बत साथ चलती है, वफ़ाए दोस्तां बहरे मुशक्क़त साथ चलती है। बहुत कम इस खराबे को ख़राब इंजन चलाता है, अमूमन ज़ोर दोस्तां ही काम आता है। बंद नंबर 2 के मुश्किल अल्फाज के मानी। दो तरफ़ा, दोनों अतराफ़, नदामत पेशेमानी, मलामत अफसोस, इल्तिजा दरख्वास्त, बहरे मुशक्क़त के साथ, दस्ते दोस्तां दोस्तों का बाजू। बंद नंबर 2 की तशरीह बकौल शायर कि जब ये प्रानी मोटर सड़क पर निकलती है और चलती है तो दोनों तरफ से लोगों के देखने की वजह से उसकी साथ चलने के साथ साथ उसकी पेशेमानी बढ़ जाती है और भरे बाज़ार में, पुरौनक बाज़ार में से जब गुज़रती है तो पूरे बाज़ार का अफसोस इस मोटर के साथ चल रहा होता है। बहन की दरख्वास्त और माँ की मोहब्बत जो होती है उसकी बिना पर ये मोटर आगे जा रही होती है और दोस्तों की मोहब्बत भी इसके साथ इसको धकेलने में इस साथ साथ रहती है। बहुत कम इस खराबे को ख़राब इंजन चलाता है। इसकी तशरीह इस तरह से है कि इस पुरानी मोटर को, जिसको शायर ने खराबे का नाम ही दिया है, इसका इंजन भी ख़राब हो चुका है और बहुत कम ही ये इंजन जो है वो अपना ज़ोर लगाकर इस गाड़ी को चलाने में मदद देता है। ज़्यादातर तो इस पर दोस्तों की ताकत जो है वो ही काम आती है कि दोस्त इसको धक्का लगाते हैं तो ये गाड़ी आगे बढ़ती है। आइए अज़ीज़ तलबा, नज़म प्रानी मोटर के बंद नंबर 3 की बुलंद ख़्वानी और इशार की तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। बंद नंबर 3। कभी बैलों के पीछे जोत कर चलवाई जाती है, कभी खाली खुदा के नाम पर खिंचवाई जाती है। कदम रखने से पहले लग़्ज़श मस्ताना रखती है कि हर फरलांग पर अपना मुसाफिर खाना रखती है।
شکستہ سانس میں بھی میشر نغمات رکھتی ہے، توانائی نہیں رکھتی مگر جذبات رکھتی ہے۔ بند نمبر 3 کے مشکل الفاظ: جوت کر، باندھ کر، کھچوائی کھینچنا، لغزش ہل جل، مسافر خانہ مسافروں کے ٹھہرنے کی جگہ، شکستہ بوسیدہ پرانا ساز نغمہ، محشر ہنگامہ ہلچل۔ بند نمبر 3 کے اشعار کی تشریح: بقول شاعر جب بھی یہ سڑک پر چلتی ہے تو اکثر اوقات یہ رک جاتی ہے اپنے خراب انجن کے باعث، تو پھر اس کو بیلوں کے پیچھے باندھ کر اس کو آگے کی طرف لے کر جایا جاتا ہے، یا کبھی کبھی تو خالی خدا کا نام لے کر اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر اس پر راہ چلتے لوگوں کی مدد سے اس کو کھچوایا جاتا ہے۔ اس گاڑی میں قدم رکھنے سے پہلے ہی یہ ہلنا شروع ہو جاتی ہے کہ اس کے پرزے وغیرہ اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ وہ جیسے ہی اس پر قدم رکھے جائیں تو وہ ہلنا اور بولنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہر بڑھتے قدم پر یہ یا تو ٹھہر جاتی ہے اور مسافر خانہ یہ اپنا کھولے رکھتی ہے۔ اس گاڑی کے پرزے اس قدر وسیدہ ہو چکے ہیں، پرانے ہو چکے ہیں کہ جب کبھی بھی اس کو انجن کو سٹارٹ کیا جائے تو بہت زیادہ میشر نغمات رکھتی ہے کہ بہت زیادہ یہاں پر وہ آوازیں دینا شروع کر دیتی ہے۔ اس میں توانائی نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، اس میں قوت نہیں ہے۔ پیٹرول یہاں پر اس سے مراد آ جاتا ہے کہ یہ پیٹرول کو بھی اپنے اندر جمع نہیں رکھ سکتی ہے، مگر ایک گاڑی کھڑی نظر آتی ہے تو اس کے جو گاڑی رکھنے کے جذبات ہوتے ہیں وہ سب ظاہر ہو رہے ہوتے ہیں۔ نظم پرانی موٹر۔ بند نمبر 4 بلند خوانی: پرانے ماڈلوں میں کوئی اونچی ذات رکھتی ہے، ابھی پچھلی صدی کے بعض پرزہ جات رکھتی ہے، غم دوراں سے اب تو یہ بھی نوبت آ گئی اکثر، کسی مرغی سے ٹکرائی تو خود چکرا گئی اکثر، ہزاروں حادثے دیکھے زمانی بھی مکانی بھی، بہت سے روک پالے ہیں ذرائع قدردانی بھی۔ بند نمبر 4 کے مشکل الفاظ کے معنی: پرزہ جات، اس کے حصے، غم دوراں گزرتے وقت کے غم، زمانے کے مطابق، مکان جو وقت کے مطابق، ذرائع قدردانی راستے میں جو اس کو عزت و توقیر ملتی ہے۔ بند نمبر 4 کی تشریح: پرانے ماڈلوں میں جو اب اس کے ساتھ کے بنائے گئے تھے وقت پر جو بھی گاڑیوں کے ماڈل بنائے جاتے تھے تو اس میں سب سے زیادہ اچھا مقام یہ گاڑی رکھتی تھی، اور پچھلی صدی کے گزری ہوئی جو صدی ہے اس کے بہت سے پرزہ جات اس کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ اب تو زندگی کے غموں سے بھی یہ نوبت آ گئی ہے اکثر کہ اس گاڑی کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ اگر یہ کبھی مرغی سے بھی ٹکرا جاتی ہے، مرغی ایک ہلکا پھلکا سا جانور ہے، اگر اس کی ٹکر مرغی سے بھی ہو جاتی ہے تو خود ہی یہ چکرا کر رہ جاتی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس گاڑی نے بہت سے حادثے دیکھے ہیں جو زمانے کے بدلتے ہوئے وقت کے مطابق یہ اپنے اوپر سہتی آئی ہے، اور اب بہت سے روک پالے ہیں ذرائع قدردانی بھی، اور کہ جب یہ سفر کے لیے نکلتی ہے تو راستے میں ملنے والی اس کو جو عزت و توقیر بھی ملا کرتی تھی تو اس میں بھی اس کے لیے بہت سے دکھ وغیرہ ہوتے تھے، کیونکہ لوگ ایسی گاڑی کو دیکھ کر کبھی بھی اس کی تعریف یا اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ اس گاڑی کے نکلنے سے سڑک پر آگے پیچھے سے لوگ دیکھنا شروع کر دیتے تھے، اور اس کے نکلنے سے بہت زیادہ اس کی آواز انجن کی جو آتی تھی تو اس سے بہت زیادہ مشکلات درپیش ہوتی تھیں۔ امید ہے عزیز طلباء کہ اب آپ کو نظم پرانی موٹر کی بلند خوانی، مشکل الفاظ کے معنی اور اس کی تشریح کو سمجھنے میں سہولت ہوگی۔ اس کی تشریح کو یاد کیجیے گا۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو وہ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کے دلوں کو علم کے نور سے منور فرما دے۔ شکریہ۔